ہم پڑھتے ہیں اور سنتے ہیں، ہم پڑھتے ہیں اور حضور سنتے ہیں۔ بابا بلند پڑھیں، صلی اللہ علیہ رسول اللہ، پڑھیے وسلم علیک یا حبیب اللہ، نظامی صاحب توجہ، کو سردہ پانی کو سردہ پانی سونے تو وار دیئے سونے تو وار دیئے، سونے تو وار دیئے، سونے تو وار دیئے، جتنا بیتا جانی محبت نال پڑھ لو، صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ۔ بڑے خوبصورت کلام، خوبصورت کلام، خوبصورت کلام آپ کی سماعت کی نظر، نظر کی نظر۔ سجائی بیٹھا میں آنسوں نے دلائی بیٹھا، کلی اپنی سجائی بیٹھا، کلی اپنی سجائی بیٹھا، آنسوں نے دلائی بیٹھا، آنسوں نے دلائی بیٹھا، میں کلی اپنی سجائی بیٹھا، آنسوں نے دلائی بیٹھا، ہے عملا تو غالب اللہ، ہے عملا تو غالب اللہ، تیری رحمت دی بلے بلے، بلے کر کے سہونا میں ذکر تیرا، کر کے سہونا سہونا، کر کے سہونا سہونا، کر کے سہونا سہونا، کر کے سہونا ذکر تیرا، بات اپنی بنائی بیٹھا، کلی اپنی سجائی بیٹھا، آس سہونے سنایا، آج پیدا رب دا سنایا، تیری خاطر اے حبیبا، تیری خاطر اے حبیبا، میں عرش اپنا سجائی بیٹھا، کلی اپنی سجائی بیٹھا، کلی اپنی سجائی بیٹھا،
सोने दिलाई बैठा तैनू मनिया जिवें रब नू मनिया तैनू मनिया हां तैनू मनिया जिवें रब नू मनिया रोल पाया एवें दिल दे अन्निया रोल पाया एवें दिल दे अन्निया तो यकी पहला तो यकाबा अपनी कुल्ली अपनी सजाई बैठा आस सोने दिलाई बैठा आस सोने दिलाई बैठा मैं आस सोने दिलाई